بی فاطمہ زہرا اسلام کی عظمت کا ہے باب سنہرا بی بی فاطمہ زہرا طاهرين واللعنة الضائمة ولا قضائهم أجمعين اللهم بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو صدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا تمام تعریفیں زہرا کے رب کے لیے، تمام ہدیے درود و سلام شخصیت زہرا، پدر زہرا، شوہر نامدار زہرا، اولاد طاہرین زہرا کے لیے محمد والے محمد سلام اللہ الذي جعلنا من المتمسكين بالقرآن العظيم وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي بن ابي طالب عظم الله اجورنا واجوركم بمصابنا بالزهرة سلام الله عليها وجعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالبين بصأرها مع ابنها الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام خدا کا لطف و کرم شامل حال ہوا، کل رات کی مجلس سے لے کر آج رات کی مجلس تک زندگی عطا ہوئی، ورنہ اہل قبور میں شامل کیے جاتے تو کیا کرتے، نعمت صحت، دولت عافیت، شکر پروردگار کے ساتھ کہ یہاں حاضر خدمت ہوئے، اور اپنی قبر میں جانے سے پہلے ایک مرتبہ پھر ذکر فاطمہ سے روشنی قبر کا انتظام کا موقع مل گیا۔ وہ سمجھتا کہ شاید جنت البقیع میں لائٹیں بند کر کے یا حجرہ سیدہ میں دروازے کو تالا لگا کر قبر زہرا پر اندھیرا کر لے، جس کے نام سے کائنات کو روشنی عطا ہوتی ہو اسے تمہاری جلائی ہوئی روشنیوں کی حاجت نہیں ہے، البتہ بدقسمتی تمہارے لیے ہے کہ شہزادی کونین جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبہ سے کتنے ناواقف ہیں، اور آئیے اسی ناواقفیت کو اپنی آیت سے مربوط کرتے ہیں کہ آیا یہ ناواقفیت عظمت فاطمہ خود ساختہ ہے ان کی یا خدا ساختہ ہے؟ ہمارے اور آپ کے لیے تو بہت آسان سی بات ہے کہ پروردگار لطف و کرم ایسا کیا ہے کہ گھر سے اول روز سے جب سے ماں نے دیکھا کہ بچہ بولنے قابل ہو گیا، کچھ ایسا رٹا دیا
कि नमाज तो बाद में सीखनी पड़ी मगर पंजतन के नाम रट गए थे। हालांकि लफ्ज तन का तर्जुमा शायद अब तक बच्चों को ना आता हो, लफ्ज तन का तर्जुमा और पंज का तर्जुमा, बस इतना मालूम था कि पंजतन पांच हैं, हालांकि खुद पंज का मतलब भी पांच है। लेकिन क्या तरबियत थी माँ बाप की, क्या खुलूस था कि खानदान खानदान आशिकान अहले बैत, लेकिन मरहला उनके लिए जिनके लिए कल सरनामे कलाम की आयत को आपकी खिदमत में हदिया किया था, फिर तर्जुमा करते हैं और फिर सफ़र का आगाज़ करते हैं कि परवरदिगार ने अपने हबीब की शान को दो तरीक़ों से बयान किया, एक मस्बत वे से और एक मनफी वे से रोकते हुए। दुरूद का मसला बयान किया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी, और उसके बिल्कुल मुकाबिल आयत नंबर 57, ये 56 थी सूरह अल अहज़ाब की, इन्नल्लज़ीन युज़ून अल्लाह व रसूलहु, खुदा ने अपनी ज़ात को रखा पहले, अज़ियत के मसाइल को बयान करते हुए अपने पैगंबर की ज़ात को रखा बाद में, समझाना ये था कि अगर कोई मोहम्मद मुस्तफ़ा को जुमला कहे तो पैगंबर की अज़ियत से पहले खुदा को अज़ियत होती है, वरना खुदा वंदे आलम के मसाइल यहाँ कैसे मुमकिन थे कि पहले बयान किए जाते। इन्नल्लज़ीन युज़ून अल्लाह व रसूलहु, साहिबान इल्म अदब का मजमा है और आसान से तर्जुमा है कि इन्नल्लज़ीन युज़ूना, युज़ूना फ़ेल मुज़ारे, उस सिलसिला खुदा ने ऐसे जोड़ दिया कि जब तक रसूल जिंदा थे तब भी अज़ियत पहुँचाने वाले हुआ करते थे। आज तो लफ्ज थे पर ही FIR कटी है, लफ्ज लवाद पड़े मोहम्मद वाले, जब तक रसूल जिंदा रहे जाहिरी एतबार से, मादी आंखों के एतबार से, तब तक भी अजियत पहुंचाने वाले हुआ करते थे, और रसूल अल्लाह की वफात रहलत या शहादत या पर्दा फरमाने के बाद रसूल न रहे अजियत पहुंचाने वाले रह गए। और अजियत पहुंचाने के दो रास्ते हैं, एक रास्ता वो है कि जो हाथों से है, और एक रास्ता वो है जो जुबान से है। और इस जुमले को आपने तिलावत किया होगा, खुदा नसीब करे इंशाअल्लाह, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत। सैयदा को समझने के लिए ऐसा दरवाज़ा है अब्बास कि सारी दुनिया सलाम करे ख़त्मी मर्तबत को, रसूल सलाम कहें अपनी बेटी फातिमा ज़हरा को, फातिमा सलाम कहें अब्बास अलमदार को। क्या रास्ता, या खुदा नसीब पर इंशाल्लाह मशहद मुकद्दस में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े की ज़ियारत। बड़ा मौसर है, बहुत मुजर्रब है, ये तजुर्बा बहुत कामयाब है। जब कोई काम ना होता हो तो इमाम रज़ा पर मखसूस दुरूद पढ़ा करो तो काम हो जाएगा। जब कोई काम ना होता हो तो जनाब सैयदा के कातिलों पे लानत किया करो, काम हो जाएगा। हैरत की बात है कि दुनिया आज सवाल कर रही है कि सैयदा शहीद कैसे हो गई। अल्लाहुम्मल अन कातिली, असल लफ्ज़ कातिलीन इजाफत की मसले से, इजाफत की वजह से नून
ساقط ہو گیا. قاتلی اصلاً صیغہ جمع قاتل کا, باقی ہر امام کے لیے ایک ہی قاتل, سیدہ کے لیے ایک نہیں پوری جماعت ہے قاتلوں کی. اور اس کے بعد ان دو زیارتوں کا حوالہ میں نے دیا کیوں, کہ ان دونوں زیارتوں کے الفاظ میں معصومین نے جو طریقے سلام سمجھایا اس میں جملے استعمال کیے, قتلتکم بالایدی والالسن, اللہ قتل کرے اس کو جس نے آپ کو قتل کیا اپنے ہاتھوں سے اپنی زبان سے. یہ جملے آپ کو ملیں گے صرف دو زیارتوں میں, ایک مولا عباس ایک مولا رضا علیہ السلام. تو قتل کے دو مرحلے ہو گئے. بات کو تھوڑا سا اور پھیلاتے ہوئے کہ ہاتھ سے جو قتل سمجھ میں آتا ہے, زبان سے قتل کیسے ہوتا ہے؟ زبان سے قتل کرنا تو بسا اوقات چاہنے والے بھی یہ کام کر بیٹھتے ہیں. بہت غور کیجئے گا, مثال دو, بچے کا نام رکھا عباس اور پھر کہتے ہیں غصہ ور ہے, اور افسوس کی بات ہے کہ بزرگوں کی زبان سے جملہ سنا گیا. حضرت عباس کو قتل کرنے کے برابر ہے جملہ کہنا. ہی شخصیت عباس کو توڑ دیا آپ نے یہ کہہ کر غصہ ور ہے. غصہ کرنا اچھی علامت ہے کہ بری علامت ہے؟ اگر اچھی علامت ہو تو آپ کو شکایت کیوں ہوتی؟ تو بری علامت کہہ کر آپ نے منسوب کیا نام کی وجہ سے مولا عباس سے. بچے کا نام رکھا سجاد, بیمار بہت رہتا ہے, نام کا اثر ہے. سید سجاد کو قتل کیا جملہ کہنے والے نے. اس امت کو خدا قتل کرے گا جس نے قتل کیا معصومین کو اپنی زبان سے اور اپنے ہاتھوں سے. تو اللہ کے رسول کی شخصیت پر دو مرحلے. بہت ساری باتیں ہیں, اور ابھی جب ہم تھے کربلائے محلہ میں نا, بلکہ نجف اشرف میں تھے, اس مرتبہ پہلی دفعہ یہ سعادت ملی کہ ہم نے ایام فاطمیہ مشہد نجف, مشہد مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام شاید آپ تک بھی وہ ویڈیو کلپ پہنچی ہوگی جس میں مدینہ منورہ کے ہرے گنبد کے سامنے تھوڑا سا مظاہرہ, اور ہرے گنبد کے بالکل ٹاپ پر سرخی مائل کلر محسوس کیا جا رہا تھا اس ویڈیو میں, اور ساتھ ساتھ جو افراد وہاں موجود تھے جن کے ہاتھوں میں موبائل اور ان کے کیمرے آن تھے, اور ایک خاص صدا گونج رہی تھی لبیک مصطفیٰ. اگر بہت غور سے کسی نے سنا اس کو, لبیک مصطفیٰ, یا نہیں, یہاں کے مسائل تو الگ ہیں. آیا اس ویڈیو کلپ کا تعلق حقیقت سے ہے کہ نہیں ہے, اور کیا اتنے سو سال کے بعد, 1400 سال سے بھی زیادہ ہو چکے شہزادی کونین کی شہادت کو, 1400 سال سے بھی زیادہ ہو چکے, کیا اتنے طویل عرصے کے بعد آج گنبد خضرا سرخ ہوا فاطمہ زہرا کی یاد میں؟ اس کے بارے میں جو اطلاعات ہم تک پہنچی, تو پہلی بات پہ کہ ویڈیو کلپ جعلی تھی. جعلی کیسے؟ اس کا تعلق جناب سیدہ کا ایام سے تھا نہیں. کہتے ہیں بعض بیان کرنے والے کہ یہ ربیع الاول کی 12 تاریخ کو مدینہ منورہ میں بعض میلاد منانے والے مسلمانوں کے ذریعے سے ایک مظاہرہ کیا گیا تھا. اس کو مظاہرہ ہم کہہ رہے ہیں, مطلب اجتماع تھا جو باہر لوگ کھڑے ہوئے تھے. اور کتنی بہترین طریقے سے اس گنبد پر سرخ رنگ دکھا کر یہ پیغام دیا گیا
اور بعض نادان لوگوں نے اس خیال کے شاید یہ جناب سیدہ کے ایام سے متعلق ہے. ہاں اس میں کوئی شک نہیں کہ آسمان خون برسائے, زمین سے خون ابلے اگر ابن فاطمہ کے لیے, تو خود ذات فاطمہ کا مقام کیا ہوگا؟ اگر ابن فاطمہ کے لیے زمین سے خون ابلے آسمان سے خون برسے, تو جس نے حسین کو حسین بنایا ہو اگر اس کی شہادت کے موقع پر آسمان سے خون برسے تو کم ہے, زمین سے خون ابلے تو کم ہے, لیکن ابھی وقت نہیں آیا. جب تک کہ وقت کا امام نہیں آیا, باتیں کھلتے کھلتے کہاں چلی گئیں. اور اتفاق سے ربیع الاول کی 12 تاریخ کو میں خود سعودی عرب میں تھا, اور یہ ویڈیو کلپ مجھ تک پہنچی جمادی الاول کی 13 تاریخ کو. اللہ کے رسول کا روزہ, اور اللہ کے رسول کا روزہ اپنے مقام پر, خود حیات مولائے متقیان میں یہ واقعات پیش آئے, خود حیات مولائے متقیان میں یہ واقعات پیش آئے. کسی نے سوال بھی کیا تھا کہ مولائے کائنات نے آخر تلوار اٹھائی کیوں نہیں. یہ سوال تو بہت پرانا ہے. ریئیکشن کیا تھا مولا کا؟ ریئیکشن کا تھوڑا سا اشارہ ملتا ہے بعض کتابوں میں کہ داخل ہونے والے شخص کو امام نے گریبان سے پکڑ کر زمین پر پٹخا دی ہے, اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اگر وصیت پیغمبر کا لحاظ نہ ہوتا تو تمہیں بتاتا کہ بغیر اجازت کے علی کے گھر میں داخل ہونے کا مطلب کیا ہے. یہ اتنا بڑا امتحان ہے, اتنا بڑا امتحان ہے کہ اتنا بڑا امتحان کائنات میں سوائے علی کے کوئی اور دے نہیں سکتا. اگر ہم قبر پیغمبر کی بات کرتے ہیں, گنبد سرخ ہو گیا, 1400 سال کے بعد سرخ ہو گیا, تو خود مولائے متقیان کی حیات ہے جب شہزادی پر مصائب کا پہاڑ ٹوٹا ہے. تو اللہ کے رسول کو اذیت پہنچانا, ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, جو اذیت پہنچاتے ہیں اللہ کو اور اللہ کے رسول کو, لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, ان پر اللہ کی لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. عجیب بات ہے, عمل صرف دنیا کا تھا, اثرات دنیا میں بھی ہیں اور آخرت میں بھی ہیں. اس بات کو سمجھنے کے لیے پورے قرآن میں تلاش کرتے ہیں لعنت کتنے مقام پہ خدا نے کی ہے. آج کل کوئی ایک ایسا گروہ سامنے آ گیا جو اتحاد کے نام سے لعنت کا منکر ہوتا جا رہا. ٹھیک, اتحاد کے نام سے قرآن سے لفظ لعنت کو نکال دیجئے, پھر اتحاد ہی اتحاد ہے. ایک گروہ لعنت کو فحش کلمات میں لے جا کر گم ہو گیا. اللہم لعن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد وآخر تابع له على ذلك, اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وطابعت على قتله, اللهم لعنهم جميعا. لعنت قرآن میں کتنے مقامات, بہت سارے مقامات ہیں. لفظ لعنت 13 مقامات پر, اور لفظ لعنہم اللہ 7 مقامات پر. اب تلاش یہ کرنا ہے کہ اگر اردو میں لعنت ہو تو مطلب کیا ہوگا,
انسان لانت کرے تو مطلب کیا، خدا لانت کرے تو مطلب کیا؟ بڑا مجرب عمل ہے صلوات پڑھے محمد والے، اپنے مزاج سے ہٹ کے بڑھ رہا ہوں. یہ بات یہ کہ درود پڑھتے ہوئے شاید اس مقام تک ذہن نہ پہنچے جس مقام پر شخصیات محمد و آل محمد ہیں، لیکن محمد و آل محمد کے دشمنوں پر لعنت کرتے ہوئے دماغ وہاں ضرور پہنچ جاتا ہے. بہت غور کیجئے گا، وہ بلندی پرواز نہیں ہو پاتی کہ ہم کہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد، مقام وہاں تک پہنچا انسان کا کہ پیغمبر اور ان کی آل کو پہچانے، لیکن جب لعنت کرتا ہے تو دشمنوں کے مقام کو خوب پہچان لیتا ہے. اب آئیے، سات مقامات پہ قرآن نے استعمال کیا لفظ لعنہم اللہ، اللہ کی لعنت، انسانوں کی لعنت، کیا بد دعا دینا. گرچہ یہ پورا موضوع کسی مقام پر شاید آئے یا آ چکا ہو، یہ مکمل موضوع چلے گا. لعنت، لعنت بسا اوقات بچے اردو بگاڑ کر کے نالت، نالت لفظ نہیں ہے، لعنت لفظ ہے. اور لعنت بہت ادب کے ساتھ بڑا پاکیزہ جملہ ہے، اتنا پاکیزہ ہے کہ دل کی نجاست کو بھی دور کر دیتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ فحش کلامی ہے، زبان پر آیا تو مصیبت ہوگی. نہیں، لعنت کا ترجمہ ہے جس پر کی جا رہی ہے اس کے لیے خدا سے کہنا کہ پروردگار تو اپنی رحمت کو اس سے دور کر دے. اور یہ خدا معلوم کس نے سکھایا تھا ہمیں بے شمار کہنا. کبھی آپ نے آج تک درود میں پڑھا بے شمار؟ کہ بے شمار درود نازل ہو محمد و آل محمد پر، کبھی پڑھا ایسا ہی ہے؟ اور جب بھی لعنت ہوتی ہے درود میں گن کے دیتے ہیں، ایک تسبیح ہو گئی. اب بعض برادریوں میں تسبیح نکالی جاتی ہے بعد میں پڑھی جاتی ہے، ایک تسبیح نکالو درود کی، دو نکالو، تین نکالو، چار نکالو، ایسے ہی درود گن کر لعنت بغیر گنے ہوئے، بے شمار، شمار نہیں اس کا. تو یہ کچھ خاص محبت کا اثر ہے، معرفت نہیں ہے، محبت ہے. معرفت ہوتی درود سمجھ میں آتا، محبت ہے لعنت سمجھ میں آ رہی ہے. بے شمار، ٹھیک، بچہ بچہ بے شمار، ترجمہ کیا ہے اس کا؟ فحش کلامی ہے، افعال قبیحہ کا بیان ہے، ان کے جھوٹ کا بیان ہے، ان کے بغض کا بیان ہے. کیا ہے یہ؟ آنکھوں سے کیا کیا تھا اس نے، زبان سے کیا کیا تھا، کانوں سے کیا کیا تھا؟ نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، صرف بد دعا ہے کہ پروردگار تو اس سے اپنی رحمت کو دور کر دے، اس سے اپنی رحمت کو دور کر دے. جس پر لعنت کی جائے اس کے لیے بد دعا ہے. اور جب بد دعا سمجھ میں آ جائے تو اس کے اثرات، انسان بد دعا کرتا ہے بہت سارے کام نکلتے انسانوں کے. اور وہ جملہ بہرحال آپ نے بہت بار سنا ہے، ایک بار پھر سنتے ہیں، امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ. امام کی بارگاہ میں امام کا چاہنے والا بشار اس وقت حاضر خدمت ہوا جبکہ امام علیہ السلام رطب یعنی تازہ خرما
نوش فرما رہے تھے. امام کی خدمت میں سلام پیش کیا, سلام کا جواب معصوم کی بارگاہ سے کیسا آتا ہوا کہ سلام بھی تھا اور کھانے کی دعوت بھی تھی, مگر اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے. کہتا ہے مولا میں بہت رنجیدہ ہوں, آپ نوش فرمائیے, میرا دل مائل نہیں کھانے کے لیے. اللہ امام سے کوئی کیا چھپائے گا دل کی بات کو, کس کا دل مائل ہے کس کا دل مائل نہیں ہے, کیا چھپائے گا امام سے. لیکن سلام و معصوم پر اگر اپنے علم غیب کی بنیاد پر اس کی بات کو سمجھ کے ختم فرما دیتے تو ہم بے علموں کو علم کیسے ہوتا کہ مسئلہ تھا کیا. امام نے سوال کیا, بتا ہوا کیا ہے, بھلا معصوم بھی سوال کرتے ہیں؟ جی مورخ کے علم میں لانے کے لیے معصوم بھی سوال کرتے ہیں. سوال کیا, ہوا کیا ہے؟ دیکھو راستے سے میں آ رہا تھا, بہت مشہور واقعہ ہے اور یہ آپ کو ملے گا عام طور پر مسجد سہلا کے فضائل میں, کہ راستے میں حکومتی اہلکار ایک خاتون کو لے جا رہے تھے گرفتار کر کے, وہ فریاد کر رہی تھی, رو رہی تھی, بے قصور بے گناہ ہوں. میں رک گیا, میں نے پوچھا مسئلہ کیا ہے. لوگوں نے کہا کہ مسئلہ نہیں معلوم, کچھ کہا ہے اس خاتون نے. کہتے میں قریب ہے, پوچھا مسئلہ کیا ہے. کہتی میں ابھی چل رہی تھی, چلتے چلتے میرا پاؤں ذرا سا ڈس بیلنس ہوا اور میری زبان پہ جملہ ہے اللہم الانقاتلی فاطمت الزہرا, دنیا گرتے ہوئے یا علی مدد کہتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ مدد ہو جاتی ہے, مگر لعنت کا ثواب نہیں ملتا. مدد تو ہو جاتی ہے, صلوات پڑھے محمد والے محمد, پھر پہچان بھی نہیں ہوتی. کتنے سارے ہیں یا علی مدد کہنے والے, کچھ تو گزر گئے اور ان پر خوب گزر رہی ہوگی. 70 بار کہا تھا اگر علی نہ ہوتے تو پہچان کیسے ہوگی. پہچان اس جملے سے اللہم الان قاتلی فاطمۃ الزہرا, اے اللہ تو لعنت کر ان پر جو قاتلین ہیں فاطمہ زہرا کے. درست ہے آپ نے جملہ کہا اہل بیت کے قاتلوں پہ لعنت, مگر نہیں اہل بیت نہیں, صرف جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ. اس لیے کہ باقی تمام اہل بیت جب آپ کہیں گے جملہ, باقی سب کے لیے سب ساتھ ہوں گے آپ کے. آپ منفرد ہیں, اس لعنت میں آپ منفرد ہیں, کوئی ساتھ نہیں ہوگا آپ کے جب آپ کہیں گے اللہم لن قاتلی فاطمہ الزہرا. اس خاتون نے گرتے گرتے جملہ کہہ دیا تھا, بہت غور کیجئے گا, جس نے گرتے ہوئے یا علی مدد کہا نجات پا گیا, اس نے لعنت کی شہزادی کے قاتلوں میں گرفتار ہو گئی. اب کیا خیال ہے کون سا جملہ فائدہ مند ہے؟ میٹھا میٹھا تو بہت آسان ہے. اس کے بعد مجھے حکومت کے کارندوں نے اس جملے کے جرم میں گرفتار کر لیا ہے. گویا یہ جملہ بہت غور کیجیے گا, حی علی خیر العمل میں, خیر عمل میں ایک ترجمہ کیا گیا ولایت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا, یعنی
اذان سے نکالا کیوں گیا؟ ولایت کا ترجمہ بھی ہے یہاں پر, اور روایات میں بر فاطمہ و اولادہا, فاطمہ کے ساتھ اور ان کی اولاد کے ساتھ نیکی کرنے کو خیر عمل کہتے ہیں, تو نکال ہی دیا. جس کو فاطمہ اور ان کی اولاد کے ساتھ نیکی سوٹ نہیں کرتی تھی, انہوں نے اپنی اذان و اقامت سے حی علی خیر العمل کو نکال دیا. اس کے بعد امام کے سامنے جب بشار یہ جملہ کہا ہے, میرے مولا کی آنکھوں سے اتنے آنسو بہے کہ ریشے مبارک تر ہو گئے, اور اس کے بعد جو آپ نوش فرما رہے تھے اس کو آپ نے روک دیا, اٹھ کے کھڑے ہوئے اور راوی کہتے ہیں میرا ہاتھ تھام دیا, چلو مسجد سہلم, اور چل کر اس مومنہ کے حق میں رہائی کی دعا کرتے. مسجد سہلم پہنچے اور آپ نے دو رکعت نماز پڑھ کر اس کے حق میں دعا مانگی ہے, اور ابھی امام سجدے کی دعا مکمل کر رہے تھے کہ شور اٹھا, اور راوی کہتا میں خود مسجد سے باہر نکلا دیکھوں معاملہ کیا. تو لوگوں میں خبر اتنی پھیل چکی تھی کہ وہ عورت رہائی پا چکی ہے. اور اس کے بعد امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, جاؤ ہمارا سلام کہو اس خاتون کو. اب جو پکارتا ہے گرتے ہوئے صرف یا علی مدد کہہ کر مولا کو, تو مولا مدد کو آتے ہیں مگر سلام مولا نہیں آتا. اور جو گرتے ہوئے شہزادی کے قاتلوں پہ لعنت کرتا ہے اس پر مولا کا سلام بھی آتا ہے. تاکہ سلام کو ہمارا سلام ہے. اور امام نے اپنے پاس سے چند درہم دیے کہ جا کر دو. اور خاتون کی کیفیت کیا ہے, یقین نہیں آیا اسے. پھر کہنا میرے امام نے مجھ کو سلام کہلوایا. تین بار اس جملے کو ریپیٹ کروایا اس نے, اور فرط خوشی سے بے ہوش ہو گئی. زمانے کا امام سلام بھجوائے تو اللہم العن, لعنت کا ترجمہ, کوئی برائی وہ نہیں ہے جس کو ہم گالی کہتے ہیں. گالی اور گولی, تشدد اور فحش کلن, ان دونوں کا مکتب آل محمد سے کوئی تعلق نہیں. یہ مکتب مکتب ترحم ہے, اور مکتب مکتب آداب اور تہذیب ہے, اور لعنت آداب کا حصہ ہے. اس کے بعد سات مقامات میں سے دو مقامات کا حوالہ, اور پھر چلیں شہزادی کے کنیتوں میں چند کے بیان پر, شاید کچھ ممکن ہو آگے بڑھنا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. پروردگار نے قرآن مجید میں سات مقامات میں سے دو مقامات پر مخصوص طور پر لعنت کے اثرات کو بیان کیا. جب خدا کسی پر لعنت کرتا ہے تو ہوتا کیا ہے؟ کیا روزی بند ہو جاتی ہے؟ کیا روٹی حلق سے اترتی نہیں ہے؟ کیا پانی کھارا ملتا ہے اس کو؟ ہوتا کیا ہے؟ سورہ مبارکہ نساء آیت نمبر 54, پروردگار کا اعلان, لعنہم اللہ, اس پر خدا لعنت کرتا ہے اس کا کوئی مددگار نہیں رہتا. لعنت کا پہلا اثر یہ ہے, لعنت کا پہلا اثر یہ کہ خدا جس پر لعنت کرتا ہے اس کا مددگار پھر کوئی نہیں رہتا. تو جس کا مددگار کوئی نہ ہو اس پر خدا کی لعنت ہے. بہت غور کیجئے گا, آپ گھبرانے کی بات نہیں ہے. آپ لا کہیں
کہ پکارو یا علی مدد, وہ نہیں پکاریں گے. کیوں نہیں پکاریں گے؟ کہ جن پر خدا کی لعنت ہو ان کا نصیر کوئی نہیں ہے. فلن تجد لہ نصیرا. قرآن کی ہے, اس میں بہت گہرائی ہے, بہت سارے مسائل ہیں, اور اس کو کھول کے بیان کرنے کا بہت وقت چاہیے. علی اشارہ کر رہا ہو, خدا کی مدد نہیں ہے اس کے لیے جس پر خدا کی لعنت ہے. اور اب تو سمجھ ہے دنیا کہ کون کون بغیر ناصر کے. یہ مت دیکھیے کہ کون خون میں ڈوبا ہوا ہے, کون بغیر ناصر کے. ایک جملہ کافی, صرف بے بس کون ہے, ظالم یا مظلوم؟ بے بس کون ہے؟ ہاتھوں کو مسلتا کون ہے ظالم؟ کہ اتنا مارا اتنا مارا اتنا مارا کہ مارتے مارتے ہم چلے گئے آپریشن میں, جیل میں. مظلوم آج بھی زندہ کھڑا ہوا ہے. بالفاظ دیگر, ظالم میں جتنے تیر ترکش میں تھے سب چلا لیے, مگر جب صبر کا پہاڑ زینب کی ذات ہو تو بے بسی مقدر یزید ہے, اختیار عظمت زینب کبریٰ ہے. میں نے اس لیے وضاحت کی کہ یہ جملہ وضاحت طلب تھا. اب آئیے سورہ مبارکہ نساء کے بعد کتنا حسین نام ہے, سورہ مبارکہ محمد. لوگ درود پڑھ لیں گے لیکن درود ضرورت نہیں ہے. یہ ہماری اور آپ کی محبت کی علامت ہے, ورنہ میں نے بعض بزرگان کو نام لکھتے ہوئے دیکھا, کسی شخصیت کا نام لکھا محمد, عباس یا علی, حسن, تو محمد پہ سواد بنایا, علی پہ عین بنایا. نام لکھا کس کا ہے؟ شخصیت کا یا معصوم کا؟ تو ایک عقیدت ہے کہ نام کسی نسبت سے کسی انسان کا لیا جائے اور ذہن میں وہ نام آ جائے. سورہ کا نام سورہ محمد ہے, یہاں مراد ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں ہے. سورہ کی آیت میں 32 میں پروردگار کا اعلان کیا ہے, لعنہم اللہ فأصمہم وأعمى أبصارہم, جس پر خدا لعنت کیا کرتا ہے اس کی بصارت کو ختم کر دیتا ہے, اس کی سماعت کو ختم کر دیتا ہے. بصارت پر پردہ ڈال دیا, آما آپ سارا ہو. اور اسی جملے کو بہت مشہور و معروف سورہ مبارکہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 72 میں, اتنا خوبصورت جملہ ہے, 71 ہے امامت کے بارے میں, 72 ہے اندھوں کے بارے میں. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 71 اور 72. 71 یوم ندعو کل اناس بامامہم, 72 ومن کان فی ھذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی. اور یہی آیت تھی, اس کی بنیاد پر سعودی عرب میں آیت اللہ العظمی سید محسن الحکیم علی اللہ مقامہ اور امام کعبہ جو تھے نابینا, حکومت نے ملاقات کا انتظام کرایا, شاہی مہمان کے طور پر اس مرجع کا احترام کیا گیا اس زمانے میں. اور ملاقات کے دوران بہت غور کیجئے گا, اختلاف بین الشیعہ والسنی کس بنیاد پر ہے؟ لوگ کہتے ہیں صحابیت کی بنیاد پر, نہیں, غلط, خلافت کی بنیاد پر. اور ذرا سا اور بحث میں جائیے تو پھر تاویل اور تنزیل کی بنیاد پر. اور یہ جملہ تھا جب امام کعبہ جب حسن اتفاق سے
نابینا تھے، یا سوئے اتفاق کہہ لیجیے، اور ایک طرف ہمارا بینا عالم تھا، اب سمجھ میں آیا جب آنکھیں جانے کا خطرہ ہو تو قرآن دیکھ کے کیسے پڑھیں گے، یاد کر لو، حفظ کر لو، ٹھیک، ایک طرف نابینا ایک طرف بینا، اور ملاقات میں علماء کا انداز تھا کہ شیعہ سنی میں کوئی اختلاف نہیں ہے، ابھی بھی لفظ وہابیت کو استعمال کرتے ہوئے خود وہاب کے چاہنے والے گھبراتے، خود جنت البقیع میں چیختے ہوئے متوں کو سنا ہمیں لوگ وہابی کہتے ہیں، ہم وہابی نہیں ہیں، شیطان بھی یہی کہتا ہے میں شیطان نہیں ہوں، تبھی ناسے بن کر آتا ہے، ٹھیک، بیٹھے بات کر رہے تھے کہ کوئی کیا اختلاف ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، اللہ بھی ایک ہے، قرآن بھی ایک ہے، وہی قرآن ہے، وہی کتاب، وہی کعبہ، وہی قبلہ، سب برابر تو ہے، بس وہ امام کعبہ کا جملہ تھا کہ تاویل کا اور تنزیل کا فرق ہے شیعہ اور سنی میں، کہ سنی تنزیل کو مانتے ہیں جیسے قرآن اترا ویسے ہی مانتے ہیں، اور شیعہ جو ہیں وہ تاویل کو مانتے ہیں تنزیل کو نہیں مانتے، یعنی تنزیل میں تاویل کو مانتے ہیں، جملہ یہ، اب بات تو بہت مختصر تھی، ختم ہو گئی تھی، مگر کیا کیجئے، سید رکے ہی نہیں، اور ایسا جملہ جواب میں ارشاد فرمایا، فرماتے ہیں اگر ہم نہ ہوتے تو آپ جہنم میں جاتے، سید کا جملہ، سید محسن الحکیم کا جملہ، اس زمانے میں تشیع پر کچھ آسانیاں بیان کی جاتی ہیں سعودی عرب میں، اور اس واقعے کے بعد تو بہت سختی شروع ہوئی، لوگوں نے بعد میں آ کر احتجاج کیا کہ آپ نے یہ جملہ کیوں کہہ دیا، بہت بات خراب ہو گئی، ہم محروم ہو گئے بہت سی کاموں سے، کہ نہیں میرا یہ ایک جملہ تمہاری ساری عبادتوں سے افضل تھا، ایک جملہ سے، کہا کیا تھا کہ اگر ہم نہ ہوتے تو آپ جہنم میں جاتے، امام کعبہ سے کہا تھا، امام کعبہ سے جملہ کہنا یہ والا، پورا ماحول تبدیل ہوا، چہرے کا رنگ بدل گیا، پوچھا گیا امام کعبہ کی طرف سے یہ آپ نے یہ کیسے کہہ دیا آپ نے، تو یہ آیت کوٹ کی تھی سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 72، چونکہ میں نے ابھی کہا کہ امام کعبہ نابینا، تو قرآن کہتا ہے من کانا فی ہذا اعما، جو یہاں پر نابینا ہوگا فاو فی الآخرت اعما، تو آخرت میں بھی نابینا ہی ہوگا، یہ ہے تنزیل، یہ ہے تنزیل، اور تاویل کیا ہے، جو دنیا میں خدا کی ہدایت کو نہ سمجھ سکے وہ آخرت میں جہنم میں جائے گا، تو اگر تاویل نہ ہو تو ہر نابینا، یہ وہ چھوٹا سا فرق تھا جو لعنت کے موضوع پر مجھ کو یہاں تک لے کر آ گیا، صلوات پڑھے محمد والے، آپ غور کیجئے گا، لعنہم اللہ فأصمہم وأعمى أبصارہم، اللہ جن پر لعنت کیا کرتا ہے ان کی سماعت کو بہرے پن سے بدل دیتا ہے، أصمہم وأعمى أبصارہم، اور ان کی بصارت کو اندھا پن میں تبدیل کر دیتا ہے، لعنت کا اثر کیا ہے آپ سنائی جائیے، پورے پورے پروگرام کر دیجئے، لیکن ایام فاطمیہ نہ کل کوئی منا سکا تھا نہ کوئی آج ہضم کر پائے گا،
اس لیے جس پر خدا کی لعنت ہو, جس پر خدا کی لعنت ہو اس کے کان بھی بند ہیں, آنکھیں بھی بند ہیں. عظمت فاطمہ دیکھتا بھی ہے مگر دیکھتا نہیں ہے, عظمت فاطمہ سنتا بھی تھا مگر سنتا نہیں تھا, اور آج بھی ایسے ہیں. اور شہزادی کا جملہ تھا وصیت میں کہ جنہوں نے میرے گھر کے دروازے کو جلایا, جنہوں نے میرے محسن کو شہید کیا, جنہوں نے مجھ پر ظلم کیا, ان کو میرے جنازے میں شریک نہ ہونے دیجیے گا, اور نہ ان کے پیروکاروں کو. یہ ایسا جملہ شہزادی کا کہ پیروکاروں کو شامل کر کے بی بی نے دعائے سنمائے قریش کے جملوں کی جانب رہنمائی کر دی کہ پیروکار پر کون سی لعنت ہے. شہزادی کون جن کا مرتبہ یہ کہ جو سیدہ کو اذیت پہنچائے, اس نے ختمی مرتبہ کو اذیت پہنچائی. اور قسم بخدا شہزادی کی ذات, شہزادی کی ذات تو شہزادی کی ہے. شہزادی کا کوئی واقعہ ماننے والا کبھی کسی کو اذیت پہنچاتا ہی نہیں. اتنی شفیق, اتنی محبت کرنے والی, اس طرح سے امت کی خیر خواہ بی بی تاریخ میں کوئی اور نہ ملے گا. حتیٰ کہ ہر نبی نے اپنے اوپر آنے والی مصیبت کے بعد بدعا کر دی, مگر کوئی ہے جو بتائے کہ ختمیہ مرتبت نے بدعا کی ہو؟ کوئی ہے جو بتائے کہ سیدہ نے بدعا کی ہو؟ اللہ اکبر. اور عزیزان محترم, بہت سخت جملے ہیں. 75 دن یا 95 دن کا یہ فاصلہ ہے, شہزادی پر ایسی مصیبت ہے کہ اپنے بابا کی قبر پر 7 دن کے بعد 8ویں دن پہنچی ہیں, اور جب اپنے بابا کی قبر پہ جا رہی ہیں, عجیب جملہ استعمال کی روایتوں نے, شاید میں کچھ سمجھا سکوں تو, کہ شہزادی کا جسم ایسے نحیف اور ایسے کمزور ہو چکا تھا جیسے کوئی کپڑا نچوڑ دیا جاتا ہے. اب اگر اس سے سخت جملے انسان برداشت کر سکے, ایک بات کافی ہے کہ کوئی لاش پامال ہو شہادت کے بعد اور سیدہ پر مصیبت تھی زندگی میں کہ دروازے کے اوپر سے پورا مجمع گزرا ہے. اور آپ سمجھ سکتے کہ دروازے کو روکنے کے لیے استعمال ہوتی تھی کیلیں, دروازہ جلا, دروازے کے ساتھ چوکھٹ جلی, دروازہ گرا کبھی جبکہ اس کو چوکھٹ سے الگ کرنے کا موقع ملا گیا, اور اتنا دھکا دیا گیا اور کیل سمیت شہزادی پر گرا. اس کربلا میں یا اکبر کے سینے میں برچی کا پھل لگا تھا یا شہزادی کا وہ حال, بہت ڈرتے ہوئے بیان کر رہا ہوں. بہت سخت مسائل ہیں. شہزادی کے دستے مبارک پر تازیانہ جو مارا گیا ہے اس سے خون کا فوارہ بھی ابلا ہے. اللہ, کیا قیامت ڈھائی گئی ہے. میں نے اتنی شدید لعنت کی وضاحت کی کیوں ہے؟ قسم بخدا کربلا آسان ہے, کربلا آسان ہے, یعنی شمر بدتر ہے, مگر شمر سے بدتر وہ ہے جو حسین کی دکھیاری ماں پر دروازہ گرا کے چڑھ گیا ہو. اللہ اکبر. رونے والوں, اور جملہ جو میں نے اس سے پہلے ہی بیان کیا, علامہ
ابن ابی الحدید نے اس واقعے کو لکھا کہ کربلا کے میدان میں شمر ذی الجوشن نے اعلان کیا تھا کہ خیام میں رہنے والوں کے سمیت خیام کو جلا دیا جائے، کسی کو نکلنے کا زندہ موقع نہ دیا جائے، سب کو جلا دیا جائے۔ تو حمید ابن مسلم اپنے چہرے پر نقاب ڈالے ہوئے قریب آیا تھا اور آ کر شمر سے کہتا ہے پہلے جو مصیبت تم نے ڈھائی ہے وہ کم ہے اہل بیت کے لیے، ان کے جوان ذبح کر دیے، ان کے بچوں کو تیر سے شہید کر دیا، اب کیا یہ بھی چاہتا ہے کہ عورتوں کو، پردہ دار عورتوں کو زندہ جلا دے؟ شمر نے سر اٹھا کر دیکھا کہ تو کون ہے کہنے والا؟ حمید کہتا ہے نام نہیں بتلاؤں گا، نہ اپنا چہرہ دکھاؤں گا، جو میں نے کہنا تھا وہ کہہ دیا۔ رونے والو، اس کے قریب ایک اور شخص کھڑا ہوا ہے، تاریخ میں اس کا نام نہیں ہے، ہے شمر کا ساتھی، کہتا ہے شمر تو مرد ہے اور مردوں کو زیب دیتا نہیں ہے کہ عورتوں کو گھروں کے اندر جلا دیں۔ رونے والو، دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے گا کہ کربلا میں 17 خیمے تھے اور ایک ایک کر کے خیمہ جلایا گیا، لیکن بیویوں کو اتنا موقع ملا کہ خیمے سے نکل کر دوسرے خیمے میں داخل ہو جاتی تھی، مگر ہائے سیدہ کو اتنا موقع بھی نہ ملا کہ در اور دیوار کے درمیان سے نکل کے چلی جائے۔ حجرکم اللہ، رونے والو، ہائے شہزادی، اپنے بابا کے قبر پر 8ویں دن پہنچی، اور چلیں کیسے؟ چلیں ایسے کہ شدت غم ہے، ایسی شدت غم ہے کہ آپ کی چادر کا پلو زمین پر گھسٹتا جاتا ہے اور چادر آپ کے پاؤں میں لپٹتی جاتی ہے، ایسا لگتا تھا جیسے شہزادی کو دکھائی نہیں دے رہا، یا کربلا میں، یا کربلا میں ٹھوکرے کھاتے ہوئے مولا اکبر کے قریب پہنچے تھے، یا مدینے میں سیدہ ٹھوکرے کھاتی ہوئی قبر محمد کے قریب پہنچی اور اپنے آپ کو قبر محمد پہ گرا دیا، بابا آپ کے بعد فاطمہ غریب ہو گئی، بابا آپ کے بعد فاطمہ رونے کے لیے رہ گئی۔ رونے والوں، قبر پیغمبر پر شہزادی کے جو الفاظ ہیں نا بہت سخت ہیں، اور پورے الفاظ تو بیان ہوتے بھی نہیں، پورا مرثی ہے شہزادی کا، اپنے بابا کی قبر کو چومتی تھی، مٹی کو اٹھا کے سونگتی تھی، اور کیا کیفیت تھی میں کہوں گا، ہائے کربلا، وہ 4 سالہ بچی اپنے باپ کے سینے پر لیٹنے کی آرزو کر رہی تھی، اور ہائے سیدہ بابا کی قبر سے لپٹ کے کجنے، بابا بابا جو آپ کی تربت کو ایک مرتبہ سونگ لے اسے بھی زندگی بھر مجھ کو عنبر کی خواہش نہ رہے، بابا سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علیہ میں سر نہ لے آلیا، بابا آپ کے بعد مجھ پر وہ مصائب ڈھائے گئے جو روشن دنوں میں پڑتے تو سیار رات میں۔ اللہ ولا نت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا علی منقلبا ینقلبون۔ بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا، پروردگار پروردگار بہت سخت ترین ہے، یہ وقت دعا ہے، شہزادی کی تعزیت پیش کرتے ہیں امام زمان کی بارگاہ میں، ہائے ماتم دار مصائب سن نہیں پا رہے، زمانے کا امام کس طرح برداشت کر رہا ہوگا، ہائے وہ بار بار اپنی جدہ ماجدہ کو یاد کرنے والا، ارے سیدہ نے جس کو یاد کیا وہ اپنی جدہ کو یاد کرتا ہے، پروردگار واسطہ امام زمان کا، واسطہ شہزادی کے چہرے مبارک پر جو مصیبتیں ڈھائی گئی ہیں، جو شہزادی کے وجود پر قیامت ڈھائی گئی، پروردگار اس قیامت کا واسطہ، پروردگار تمام مانگنے والے جو حاجات لے کر آئے ہیں، ایک حاجت ہے مالک اتنی زندگی عطا فرما
کہ جب خون فاطمہ کا انتقام لیا جائے تو ہم انتقام کے لیے امام کے سپاہیوں میں شامل ہو سکے. پروردگار جس نے شہزادی کو تازیہ نہ مارا اس سے انتقام لے سکے, جس نے شہزادی کے منہ پر تماچا مارا جس سے گوشوارہ ٹوٹ کے زمین پہ گر پڑا. بعض علماء لکھتے ہیں شہزادی تماچے کی شدت سے زمین پہ گری تھی. پروردگار اس وقت کے لیے زندہ رکھنا یا دوبارہ زندہ کر دینا جب ہمارا بارہواں امام ان تمام سے انتقام لے گا, ہمیں بھی انتقام لینے والوں میں شامل فرما. اے پروردگار جنہوں نے سیدہ کے گھر کو جلا دیا, سیدہ کے محسن کو شہید کر دیا, ان سے انتقام لینے والوں میں ہمیں امام منتقم کے ساتھ شامل فرما لینا, امام کے غلاموں میں شمار فرما لینا. اے پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا, پروردگار ہم سب کو شہزادی کونین کے نام کا صدقہ عطا فرما, معرفت کی خیرات نصیب فرما. پروردگار شہزادی کے سجدوں کا واسطہ ہمارے ناقص اور حقیر اعمال قبول فرما, شہزادی کی تسبیح پروردگار کا واسطہ, شہزادی کی عبادت اور محبت کا واسطہ ہماری عبادتیں اور ولایت کے تمام تر عقائد قبول و مقبول فرما. پائر اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, پروردگار شہزادی کا ماتم برپا ہے اور روشنی کا انتظام ہے. ہائے مدینہ منورہ, پروردگار وہ دن کب آئے گا جب کہ حجرہ سیدہ کھولا جائے گا, قبر سیدہ پر فاطمہ زہرا کا ماتم برپا ہوگا. پروردگار ظلم کے اس نظام کو ختم فرما دے. پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا, ہم سب کو بی بی کے روزے کی زیارت نصیب فرما دے. امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں بھی ہمارے آبا و اجداد ذریت و اولاد کو بھی امام کے غلاموں میں شامل فرما. ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی التماس. آیت اللہ خوئی اور آیت اللہ خمینی, شہید ڈاکٹر عباس حیدر, مولانا سید محمد علی حسینی, شہداء اسلام اور تمام مومنین و مومنات, شہید ستے جعفر زیدی, شہید حیدر عباس رضوی, اصغر حسین مہر النساء, شوکت حسین نقوی, فہمیدہ سلطانہ, سید عزیز احمد رضوی, ظہیر اختر, سید لیاقت حسین جعفری, سید اختر جعفری, مقصود فاطمہ, نثار فاطمہ, شبی فاطمہ, انیس فاطمہ, محسن حسین, ان تمام کے لیے اور جتنے محبان سیدہ فاطمہ زہرا رخصت ہو چکے ہیں ان تمام کے بلندی درجات کے لیے الفاتحہ.